बच्चों, उम्मीद है आप सब खैर और आफियत से होंगे और अपने इम्तिहान की तैयारी कर रहे होंगे। जैसे कि आपको मालूम है कि हम डेली आपके लिए क़वाइद का एक टॉपिक लेकर हाजिर होते हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है फ़ेल माज़ी के इक़साम। कल हमने देखा था कि फ़ेल क्या होता है और फ़ेल की ज़माने के लिहाज से, बनावट के लिहाज से, मानी के लिहाज से कौन कौन सी किस्में हैं। तो आज हम ज़माने के लिहाज से जो फ़ेल की किस्में थी उनकी वजाहत करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे फ़ेल माज़ी। तो फ़ेल क्या होता है, कल हमने देख लिया था कि फ़ेल वो कलमा है जिससे किसी काम के करने या होने का इल्म होता है, जैसे जागना, सोना, खाना, पीना, चलना, जाना, आना, ये सारी चीज़ें। ज़माने के लिहाज से फ़ेल की कितनी किस्में थीं? फ़ेल की 3 किस्में थीं। कितनी थीं? 3। फ़ेल हाल, फर्स्ट तो थी फ़ेल माज़ी, हाल और मुस्तक़बिल। तो यहाँ हम बात करेंगे आज फ़ेल माज़ी के मुताल्लिक़। अब फ़ेल माज़ी की भी कुछ इक़साम होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? वह फ़ेल जो गुज़रे हुए ज़माने में किसी काम का करना या होना क्या बताएं, ज़ाहिर करे, उसे हम फ़ेल माज़ी कहते हैं। यानी कि इसमें किसकी, पास्ट की बात की जाती है। जैसे अली ने ख़त लिखा था, फ़ेल माज़ी की मंदरजे इक़साम हैं। कौन कौन सी हैं? फ़ेल माज़ी मतलब, अब ये क्या होता है? वह फ़ेल जिसमें काम का करना या होना गुज़िश्ता ज़माने में पाया जाए और नज़दीक या दूर का ज़िक्र ना हो, फ़ेल माज़ी मुतलक़ कहलाता है। जैसे वह आया, इसने लिखा मतलब अब वैसे हम जब फ़ेल इस्तेमाल करते हैं तो उसमें था हो जाता है, वह आया था। तो ये बहुत पुरानी बात हो जाएगी कि वह कब आया था, क्या पता कितने दिन हो गए, कितना वक्त गुजर गया। लेकिन यहाँ सिर्फ क्या है, वह आया, उसने लिखा। ना तो बहुत दूर की मानी ली जाएंगे, ना ही बहुत नज़दीक का ज़िक्र होगा, तो उसे हम क्या कहेंगे? फ़ेल मुतलक़। अभी जैसे मैं ये पढ़ा रही हूँ, इसके बाद आज हमने फ़ेल माज़ी पढ़ा, बस पढ़ा था, क्या था ये नहीं, बस आज हमने फ़ेल माज़ी पढ़ा। कब पढ़ा, कैसे पढ़ा, वक्त की, ज़माने की कोई भी वो उसमें ताक़ीद नहीं की जा रही है ना। तो ये होगा फ़ेल मुतलक़। इसके बाद है फ़ेल ये माज़ी क़रीब। फ़ेल जिसमें नज़दीक का गुज़रा हुआ ज़माना पाया जाए उसे हम फ़ेल माज़ी क़रीब कहते हैं। तो ये क़रीब से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि नज़दीक के माने लिए जाएँ। जैसे वह आया है, यानी कि अभी। आज हम क्या पढ़ रहे हैं? फ़ेल माज़ी पढ़ रहे हैं, अभी की बात हो रही है। इसने ख़त लिखा है, यह बाज़ार से अभी आया है। तो इस तरीके से इसे हम कहेंगे फ़ेल क़रीब। फ़ेल बईद, माज़ी बईद क्या होगा? वह फ़ेल जिसमें दूर का ज़िक्र हो, इस वक्त जो है वो दूर का बताया जाए, फ़ेल माज़ी बईद कहलाता है। जैसे वह आया था, इसने लिखा था। कल हमने क्या पढ़ा था? फ़ेल की तारीफ़ पढ़ी थी। फ़ेल की अक़साम कल हमने पढ़ी थी। तो जिसमें दूर के माने लिए जाएँ वो बईद, जिसमें क़रीब के लिए जाते हैं वो क़रीब, और मुतलक़ जिसमें क़रीब और नज़दीक दूर दोनों के ही नहीं हैं। फ़ेल माज़ी इस्तिमरारी, वह फ़ेल जिसमें काम का ज़िक्र गुज़रे हुए ज़माने में जारी रहना या बार बार होना पाया जाए, फ़ेल माज़ी इस्तिमरारी कहलाता है। जैसे वह लिखता था, वह लिख रहा था, मतलब कंटिन्यूटी उस काम में दिखाई जाए तो उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम कहेंगे फ़ेल इस्तिमरारी। हम 2 दिन से क्लास में फ़ेल माज़ी या फ़ेल के इक़साम पढ़ रहे थे, और हम अभी भी पढ़ रहे हैं, कंटिन्यूटी उसमें बनी हुई है, उसमें राब्ता बना हुआ है। तो इसमें क्या है, या तो गुज़रे हुए ज़माने की बात हो, अब हम 4 दिन से फ़ेल की अक़साम पढ़ रहे थे, 4 दिन कंटिन्यूटी आ गई ना, मुसलसल बना हुआ है, वो काम जारी रहा, या फिर बार बार उसका होना पाया जाए। ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है फ़ेल माज़ी शकिया या एतमादा, वह फ़ेल जिसमें गुज़रे हुए ज़माने की किसी काम के करने या होने के मुतालिक शक पाया जाए, मतलब काम हुआ था या नहीं हुआ था, उसे हम शकिया कहते हैं। नाम से ही समझ में आ रहा है। जैसे वह आया होगा, इसने लिखवाया होगा, कल हमने फ़ेल माज़ी पढ़ा होगा, इस तरीके से, जिसमें कि कन्फर्मेशन नहीं होता है, एक शक कायम किया जाता है।
فعل ماضی تمنائی یا شرطی وہ فعل جس میں کام کا ہونا گزشتہ زمانے میں شرط یا تمنا کے ساتھ پایا جائے اسے فعل ماضی تمنائی یا شرطی کہلاتا ہے۔ جیسے کاش وہ اسکول جاتا، اگر وہ محنت کرتا تو کامیاب ہوتا۔ جو محنت کرتا ہے وہ کامیاب ضرور ہوتا ہے۔ جو دل لگا کے اپنا کوئی بھی کام کرتا ہے اللہ پاک اسے کامیابی ضرور دیتے ہیں۔ تو اس طریقے سے کسی چیز کے لیے کسی چیز کو ضروری قرار دینا، جب اس طریقے کی ماضی یا فعل ماضی آپ کے سامنے آئے جس میں دو چیزوں کا ذکر ہو اور فرسٹ والی چیز کے لیے دوسری کو ضروری بتایا جائے، شرط بتا دی جائے اس کے لیے، تو آپ اسے کیا کہیں گے؟ اسے کہیں گے فعل ماضی تمنائی یا شرطی۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے، ابھی ہم نے فعل ماضی کی اقسام دیکھی تھی، اب یہ ہے افعال معاون۔ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فعل میں دو چیزیں ہوتی ہیں، کون کون سی ہوتی ہیں؟ ایک ہے اپنا مفعول اور دوسرا ہوتا ہے افعال، جن سے مل کر ہی کیا بنتا ہے؟ فعل بنتا ہے۔ ان دونوں کے ساتھ ہی فعل کی ساری اقسام آپ کو دیکھنے کو ملیں گی اور ساری باتیں ان دونوں کے ہی ارد گرد آپ کو سمجھنی ہوں گی۔ تو مفعول اور افعال ان دونوں کو سمجھ لیں گے تو آپ کو فعل کی جتنی بھی اقسام ہیں بآسانی سمجھ میں آ جائیں گے۔ اب یہاں ہے افعال معاون۔ اب یہ کیا ہوتا ہے؟ اب ہم فعل پڑھ رہے ہیں تو افعال تو ضروری ہے، کام کرنے والا۔ افعال معاون یا امدادی افعال سے مراد ایسے فعل سے ہے جو دوسرے فعلوں کے ساتھ مل کر مرکب فعل بناتے ہیں۔ اب ہنسنا، آنا جانا، کھانا پینا، سونا جاگنا، اٹھنا بیٹھنا، یہ سب، چلنا دوڑنا، یہ سب کیا ہے؟ یہ فعل تو ہیں ہی، لیکن جب یہ فعل کسی دوسری فعل کے ساتھ مل جائیں گی تو یہ کیا بنائیں گی؟ افعال معاون۔ اسے ہم کہتے ہیں افعال معاون، جب دو فعل مل جاتی ہیں تب۔ دیکھیے یہاں لکھا ہے نا کہ مراد ایسے افعال سے ہے جو دوسرے فعلوں کے ساتھ مل کر مرکب فعل بناتی ہیں، جیسے پکار اٹھنا، پکارنا، یا آواز دینا، تو آواز یہ ایک دوسرے کے ساتھ مل گئی۔ رو پڑھنا۔ امدادی افعال میں بعض ایسے جو ہمیشہ دوسرے افعال کے ساتھ ہی استعمال ہوتے ہیں، کچھ ایسے بھی ہیں اور اکیلے استعمال نہیں ہوتے، جیسے چکنا، سکنا، لگنا، مگر بعض ایسے ہیں چوکنا، سوکھنا، اس طریقے کے جو الفاظ ہیں، بعض ایسے ہیں جو اکیلے بھی استعمال ہوتے ہیں اور بعض ایسے ہیں جو اکیلے استعمال نہیں ہوتے۔ ایسی صورت میں ان کی معنی مختلف ہو جاتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے جب دو افعال ایک ساتھ مل کر آتے ہیں تو اس کے معنی بدل جاتے ہیں۔ جیسے سکنا، کسی کا کرنے کی قابلیت رکھنے یا اجازت کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے یہ سکنا۔ جیسے میں اردو بول سکتا ہوں، میں جا سکتا ہوں، مطلب یہ سکنا سے انہوں نے دوسری فعل بنائی۔ کیسے؟ سکتا ہوں، یہ سکتا بنا دیا۔ تو جیسے میں اردو بول سکتا ہوں، تو بولنا تو اپنے آپ میں فعل ہے ہی، اس کے ساتھ کیا جوڑ دیا؟ سکتا۔ میں جا سکتا ہوں، جانا تو فعل ہے ہی، جانا کریا ہے نا، اس کے ساتھ میں کیا جوڑ دیا؟ سکتا ہوں۔ تو یہ کیا بن گیا؟ افعال معاون۔ امید ہے کہ آپ اس کو سمجھ پائے ہوں گے۔ جیسے سکنا سے، آنا سے، رونا سے، اس طریقے سے انہوں نے ان کو بنایا ہے۔ دیکھو یہ ہو گیا آنا، فعل کی تکمیل اور تاکید کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے بن آنا، ابھر آیا۔ جانا، یہ بھی فعل کی تاکید اور تکمیل کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے کھا جانا، لے جانا، گھر آ جانا۔ تو آنا جانا یہ تو اپنے آپ میں مکمل فعل ہیں، لیکن اس کو دوسری فعل کے ساتھ جوڑ دیا تو یہ فعل معاون بن جاتے ہیں۔ اٹھنا، کسی فعل کی بے اختیاری اور تیزی کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے چل اٹھنا، بھڑک اٹھنا، آگ لگ جانا، مطلب اٹھنا، یا تو اٹھنا لفظ کے بارے میں آپ کو بتا رہے ہیں۔ پڑھنا، کسی کام کا اچانک واقع ہونے کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے رو پڑھنا، گر پڑھنا، یہ وہ والا پڑھنا ہے، پڑھائی تعلیم والا پڑھنا نہیں ہے۔ بعض دفعہ مجبوری کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، جانا پڑا، مجھے یہاں جانا پڑا،
مجھے یہ کام کرنا پڑا۔ چکنا کسی کام کی تکمیل کا مطلب ظاہر کرتے ہیں، جیسے ہو چکا، کھیل چکا۔ لگنا کام شروع کرنے کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، جیسے کھیلنے لگا۔ تو کھیلنا اپنے آپ میں فعل ہے، اس میں ہم نے کھیلنے لگا جوڑ دیا اس طریقے سے۔ گانے لگا، کھانے لگا، آنے لگا۔ تو آنا اپنے آپ میں فعل ہے، اس کے ساتھ ہم نے لگا جوڑ دیا۔ نکلنا سکون کی حالت سے اچانک حرکت میں آنے کو ظاہر کرتا ہے، جیسے چل نکلا، ابھی تو بیٹھا تھا، ابھی چل نکلا۔ ڈالنا کلام میں زور پیدا کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے مار ڈالنا، کاٹ ڈالنا۔ ایسے الفاظ استعمال ہوتے ہیں نا، یہ اس کے لیے ہوتا ہے۔ لینا فعل کی تکمیل کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے پا لیا، کھا لیا، پی لیا، پانی پی لیا، کھانا کھا لیا، اس ٹائپ سے۔ چاہنا ارادہ اور خواہش کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے جانا چاہتا ہوں، کھیلنا چاہتا ہوں، اپنی خواہش ظاہر کرنے کے لیے چاہنا۔ تو یہ کچھ ایکسیپٹ جو ہوتے ہیں نا، ایکسیپریشن، وہ والے الفاظ ہیں یہ۔ آنا، جانا، اٹھنا، پڑھنا، چکنا، لگنا، نکلنا، ڈالنا، لینا، چاہنا۔ اور ان کی الگ الگ کنڈیشنز بتائی ہیں، الگ الگ وقت زمانہ بتایا کہ اس طریقے سے یہاں پر ان کا استعمال ہوتا ہے، تو یہ فعل میں تبدیل، افعال معاون میں کیسے تبدیل ہو جاتی ہے۔ تو یہ یہاں پہ سارے الفاظ آپ کو بتائے گئے ہیں۔ اب اس کے بعد ہے علامت فاعل نے اور علامت مفعول کو کا استعمال۔ یہ بہت ضروری ہے، اس کو اچھے سے سمجھیے گا۔ نے اور کو کا استعمال کیسے ہوتا ہے؟ دیکھیے، علامت فاعل اور مفعول کیا ہوتا ہے یہ تو آپ جانتے ہی۔ فاعل کام کرنے والا، یہ ہوتا ہے کام کرنے والا، اور مفعول آپ کا جو کام کیا جا رہا ہے نا وہ۔ اب ہم اسے سمجھتے ہیں، ان دونوں کے درمیان ہمیں نے اور کو سمجھنا ہے۔ نے علامت فاعل اور متعدی افعال میں ہمیشہ فاعل کے ساتھ آتا ہے، جیسے علی نے، تو علی فاعل ہے، کام کرنے والا ہے، تو آپ دیکھیے یہ اس کے ساتھ آ رہا ہے نا، نے۔ کھانا کھایا، تو یہ ہمیشہ کس کے ساتھ آئے گا؟ یہ ہمیشہ نے جو ہے وہ ہمیشہ فاعل کے ساتھ آتا ہے۔ اس جملے میں علی فاعل ہے اور نے علامات فاعل۔ اگر آپ سے پوچھا جائے علامات فاعل کیا ہوتا ہے، نے، کو، سے، لیکن یہاں پر صرف بات کس کی ہو رہی ہے؟ نے اور کو کی ہو رہی، تو ہم ابھی اسی کو سمجھتے ہیں۔ لازم افعال میں فاعل کے ساتھ نے نہیں آتا ہے، اس بات کو یاد رکھیے گا، یہ کہ جو لازم افعال ہے اس میں فعل نہیں آئے گا، جیسے سعید واپس آیا، اس میں فعل کا استعمال نہیں ہوگا، وہ آ چکا ہے۔ متعدی افعال کی صورت میں بھی نے صرف ماضی مطلق، ماضی قریب اور ماضی بعید اور ماضی شکیہ کے ساتھ آتا ہے۔ یہ یاد رکھیے گا کہ متعدی افعال جو کہ ابھی ہم دیکھ رہے تھے، اس کی صورت میں نے جو ہے وہ صرف ماضی مطلق، ماضی قریب اور ماضی بعید اور ماضی شکیہ کے ساتھ ہی آتا ہے، باقی افعال کے ساتھ نہیں آتا ہے۔ جیسے احمد نے کہا ہے، اس میں علامات فاعل آیا ہے، لیکن احمد کہتا تھا میں نہیں آئے گا، ٹھیک ہے؟ احمد کہتا تھا، اس میں یہ نہیں آئے گا۔ جیسے اس میں آیا تھا نا ابھی، علی نے کھانا کھایا، علی نے ابھی کتاب پڑھی، لیکن ماضی مطلق جب طول کے معنی لے جائیں گے نا تو یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف ماضی مطلق، ماضی قریب، ماضی بعید اور ماضی شکیہ میں ہی اس کا استعمال ہوگا، ٹھیک ہے؟ نیکسٹ ہے، بعض متعدی افعال ایسے بھی ہیں کہ ان کے ساتھ نے نہیں آتا، جیسے کچھ جو ابھی ہم لفظ دیکھ رہے تھے نا، اسی طرح سے یہاں پہ ہیں کچھ ایسے جن میں نے نہیں آئے گا۔ شرمانا، بھولنا، لانا، کیونکہ یہ تو خود ہی افعال فعل ہیں، لیکن جو بولنے کے ساتھ جب کوئی لفظ مفعول کے طور پر آئے تو نے آئے گا، جیسے حمزہ نے جھوٹ بولا، مطلب بولنے کے لیے کوئی بات جو ہم کرتے ہیں نا، اس کے لیے جب بات کی جائے گی تب نے آتا ہے، منہ سے، زبان سے نکلی۔ اس نے خط لکھا، تو اس میں یہ جو بعض متعدی افعال ہے اس میں نہیں آئے گا، لیکن اگر بات کی جائے گی کچھ، اس نے جھوٹ بولا تھا تب نے آئے گا، ٹھیک؟ اس نے سچ کہا تھا تب نے آئے گا۔
चाहना मज़दर से बनने वाले अफ़आल के साथ ने आता है, जैसे खुदा ने चाहा, लेकिन अगर दिल और जी के साथ चाहा इस्तेमाल हो तो ने नहीं आएगा। ठीक, जैसे जब दिल चाहे, तो इसमें ने नहीं आया। तो ये वही बता रहा है कि मज़दर से बनने वाले अफ़आल के साथ ने आता है, जैसे खुदा ने चाहा, ये मज़दर है। लेकिन अगर दिल और जी ये दो लफ्ज़ के साथ चाहा तो इस्तेमाल हो तो ने नहीं आता। अब यहाँ जब दिल चाहे, जी ख़राब है, आज मेरा जी ख़राब है, तो इसमें ने नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर ने नहीं आया। नेक्स्ट है हारना, जीतना, पुकारना, खेलना, समझना, बदला लेना। ये मज़दर फ़ेल लाजिम के तौर पर इस्तेमाल हो तो इनके साथ ने नहीं आता, और अगर फ़ेल मुतअद्दी के तौर पर इस्तेमाल हो तो इनके साथ ने आता है। जैसे हम हारे, हमने मैच देखा, या हमने मैच हारा। दो जुमले हैं, फ़ेल मज़दर के भी हैं और फ़ेल मुतअद्दी के भी हैं। तो ये क्या कह रहे हैं कि फ़ेल मज़दर है अगर, तो उसमें आएगा किसमें, फ़ेल लाजिम में, लाजिम में। आप ऐसे याद रखें कि लाजमी है ने आना, है ना, यहाँ ने और को के मुतालिक की बात चल रही है। इसमें लाजिम है तो लाजमी है आना, और फ़ेल मुतअद्दी इसमें ये ज़रूरी नहीं है आना। ठीक है। अब नेक्स्ट है जब मज़दर के साथ है या था इस्तेमाल होता है तो फ़ाल बसूरत मफ़ूल इस्तेमाल होता है। मफ़ूल काम करने वाला कैसे होगा, इसमें ने नहीं लगता। जैसे मुझे लाहौर जाना है, मैं अब यहाँ पे मफ़ूल यहाँ पे फ़ाइल बसूरत मफ़ूल इस्तेमाल होता है। जो फ़ाइल है वो मफ़ूल में क्या हो जाता है, तब्दील हो जाता है। जैसे मुझे लाहौर जाना है, यहाँ किसी का नाम नहीं आ रहा, अब जाना तो है ही मुझे, तो ये मुझे में तब्दील हो इस तरीके से। मुझे और तुझ, देखिए अगरचे ज़मीर की ये दोनों ज़मीर हैं, ये वो तुम हम मुझे तुझे तुम्हारा तुम्हें, ये सब क्या है, ये ज़मीर है ना, जो इसम की जगह इस्तेमाल होते हैं। तो इसम की जगह ये जो ज़मीर की मफ़ूली हालतें हैं और इनके साथ ने नहीं लगता है, ये याद रखिएगा कि जो ज़मीर हैं इसमें ज़मीर और ज़मीर फ़ैल जो हैं मफ़ूल, उनमें कभी भी ने नहीं लगता है। लेकिन जब मुझे और तुझ के साथ कोई सिफ़त आए, सिफ़त क्या होता है, जो किसी की खूबी और खामी बताए हो, तो ने का इस्तेमाल होता है। जैसे मुझ नाचीज़ ने भी ज़ियारत की। अब वो क्या अपने आप को छोटा बता रहा है, नाचीज़ बता रहा है। तुझ नालायक ने ये बात कैसे कही। तो मुझ और तुझ ये दो एक्सेप्टेशन ऐसे हैं जिसमें यहाँ पर अगर इनकी सिफत बताई जाएगी तो इनमें ने का इस्तेमाल होगा, अदरवाइज़ इसमें ने का इस्तेमाल नहीं होगा। तो आज की जो हमारी क्लास थी वो इसी से मुताल्लिक थी। अब ये क्या है, अलामाते मफ़ूल को आज हमने क्या देखा, आज हमने देखा कि कौन कौन सी अलामात देखी, ने और को। अब कल हम जो दूसरी फ़ेल की अलामात हैं फ़ाइल और मफ़ूल की, वो देखेंगे। उम्मीद करते हैं बच्चों हम आपके लिए डेली ये जो ग्रामर की क्लास लेकर आ रहे हैं, आपको अपने इम्तिहान में इससे ज़रूर इस्तिफ़ादा हासिल हो। शुक्रिया।